معزز سامعین کرام، السلام علیکم۔ صدر محترم کی اجازت لیتے ہوئے میں آپ تمام حضرات کو بلہری لیے چلتا ہوں اور وہیں سے مطلب حاضر کر رہا ہوں۔ ملاحظہ، چل بلہری چل، چل بلہری چل، چل بلہری چل، مولا علی کا جشن منانے، چل بلہری چل، چل بلہری چل، مولا علی جشن منانے، چل بلہری چل۔ سوئی ہوئی قسمت کو جگانے، سوئی ہوئی تقدیر جگانے، چل بلہری چل، چل۔ اور آپ حضرات میرا ساتھ دیں، بولو مولا علی علی علی، بولو مولا علی علی علی، علی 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 علی، شیر مراد سبحان اللہ، واہ۔ تیرا رجب کی شام جب آئی، دین لگائی ایمان صدا، کیا بات ہے، دین لگائی ایمان، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ تیرا رجب جب کی شام جب آئی، دین لگائی مان صدا، جام ویلا جام ویلا سے پیاس بجھانے، چل بلہری چل، چل بلہری چل۔ بولو مولا علی علی مولا، بولو مولا علی علی مولا، علی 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 آج کی شب ہے نور کی بارش، ہر بستی ہر گاؤں میں، ہر بستی ہر گاؤں میں، آج کی شب، آج کی شب ہے نور کی بارش، ہر بستی ہر گاؤں میں، نور کی بارش، نور کی بارش میں تو نہانے، چل بلہری چل، چل بلہری چل۔ بولو مولا علی علی مولا، بولو مولا علی علی مولا، علی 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 علی، شیر ملا تھا۔
بہت اچھا پڑھ رہے ہیں صاحب، واہ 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 واہ. کہ نور شہ مردان سے زمین کا ہر ذرہ نورانی ہے، ہر ذرہ نورانی ہے. کہ نور شہ نور شہ مردان سے زمین کا ہر ذرہ نورانی ہے. لب پہ لیے لب پہ لیے پر کیف ترانے چل بلہرے چل چل بلہری چل. بولو مولا علی علی مولا، بولو مولا علی علی مولا، علی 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 علی. حضور شیر ملاحظہ کر لے کہ بن تے اسد کی گود میں آیا آج ابو طالب کا پسر، آج ابو آئے ہیں میرے مولانا جف سے مومنوں آج کی محفل میں، آئے ہیں میرے آئے ہیں میرے مولانا جف سے مومنوں آج کی محفل میں. ذکر علی ذکر علی کا ڈنکا بجانے چل بلہرے چل بلہری چل. بولو مولا علی علی مولا، بولو مولا علی علی مولا، علی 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 علی. آخری شعر ملا کر نور مجسم فاتح خیبر زور نبی زرغام خدا، زور نبی زرغام خدا. نور مجسم خدا، ان کی سنا ان کی سنا سے دل بہلانے چل بلہری چل چل بلہری چل. بولو مولا علی علی مولا، بولو مولا علی علی مولا، علی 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 علی. مکتا میں صاحب خانہ کی نظر کر رہا ہوں، یہ سب صاحب خانہ ہی کے تھا مطلع سمیت. کہ حیدر نے حیدر کی محفل آج سجائی ہے اصلی، حیدر نے حیدر کی محفل آج سجائی ہے اصلی، حیدر نے
سجائی ہے سلیم مدح علی مدح علی پھر آج سنانے چل بلہری چل چل بلہری چل بول مولا علی علی مولا بول مولا علی علی مولا علی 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 ایک بتلا اور دو شعر سماعت کر لیں, زیادہ وقت نہیں لوں گا میں, مطلع سماعت کریں. ایک نور مجسم کی ایک نور مجسم کی پیمبر کی تعبیر ہے کعبے میں یا خوابِ شیر ملاتا کرو کہ اسلام و شریعت کے کہ اسلام و شریعت کے ہونٹوں پہ تبسم ہے کہ اسلام و شریعت کے ہونٹوں پہ تبسم ہے ایمان کہا شعر اور ملاحظہ کر لیں حضور خاص طور پہ آپ کی توجہ چاہوں گا کہ خالق کی صدا خالق کی صدا آئی تاخیر نہ کر محبوب
खान।